अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। एक के बाद एक इंसिडेंट जो हो रहा है इंडिया में, वो हमारे लिए एक सीरियस कंसर्न है। जैसे पहले कश्मीर फाइल, फिर उसके बाद द केरला स्टोरी, फिर अभी उत्तराकाशी का मामला जहां लोगों को मकान खाली करने को बोला गया, फिर अभी ये 72 हूरों के ऊपर फिल्म आ रहा, फिर उसके बाद अजमेर के ऊपर फिल्म आएगी। तो ये अगर हम सोच रहे हैं कि ये सिलसिला कहीं रुक जाएगा तो ये हमारी गलत फहमी है। ये सिलसिला रुकेगा नहीं, बल्कि ये सिलसिला बढ़ेगा। बेसिकली अभी जो एक टीवी स्टूडियो में जब यहाँ तक हो गया कि हाथापाई की नौबत आ गया और 2 मौलाना एक तरह से पिट गए या उनको गालियां दी गई भद्दी भद्दी। बहुत सारे लोग बोलते हैं कि भाई मौलाना को जाना नहीं चाहिए, ये 5,000 के चक्कर में चले जाते हैं। भाई आपका आदमी जाए या ना जाए, वो किसी और को फर्जी को बिठा देंगे, किसी को फर्जी नाम वाले को बिठा देंगे। ये तो गनीमत है कि आपके लोगों को बुला रहे हैं। अब हमारे लोग ऐसे ना अहल हैं कि वो डिफेंड नहीं कर पाते, बता नहीं पाते, तो प्रॉब्लम तो हमारी है। वरना आपको बुला रहे हैं ये गनीमत है, वरना आपको बुलाएं ही ना, खुद ही डिस्कस करते रहें। भाई दुनिया तो देख रही टीवी, उनका तो मकसद है कि आपके एक एजेंडा आपके खिलाफ चलाना, वो चला रहे हैं। तो कहने का मतलब ये है कि हम अपनी बेसिक चीज़ों पर गौर करें। हम आज के डेट में एक तरह से इंटेलेक्चुअल वार में है। ये फिजिकल लड़ाई नहीं है, दिमाग की लड़ाई है। और आने वाले दिनों में आपके रिलीजन को कुरान से, हदीस से, रिवायत से, बहुत सारी चीज़ों से छेड़ा जाएगा, उनसे जवाब मांगा जाएगा। तो बहुत सारी जगह में मुसलमान ये गलती कर रहा है कि जहाँ पे वो गलत है वहाँ पे गलत मानने को भी तैयार नहीं है। ऐसा नहीं है कि हमारे लोग बिल्कुल सही काम करते हैं। अगर आप देखेंगे तो एक से एक मौलवी जो हैं सिर्फ अपनी एक तरह से लोगों में वाहवाही हो, लोगों में कहें कि भाई कितना मौलाना को इल्म है, लोग कहें अरे बाप कितना डेप्थ इल्म है। वो हूरों का डिटेल बता रहे हैं, ऐसा डिटेल जैसे मतलब वो हूरों का डिटेल इस तरह से बता रहे हैं जैसे वो खुद देख के आए। और सवाल ये है कि कुछ बातें पब्लिक डोमेन में करने की होती हैं, कुछ बातें नहीं होती हैं। लेकिन हमारे मौलाना जो है ये बोलते वक्त ये सोचते नहीं है कि भाई हम जो बोल रहे हैं आज के डेट में, किसी का भी वीडियो बन रहा है वो ग्लोबल प्लेटफॉर्म पे आप बोल रहे हैं, पूरी दुनिया देख रही है, तो हम खुद मजाक उड़ा रहे हैं। हमारे लोग खुद मजाक उड़ा रहे हैं, ऐसी ऐसी बातें बता रहे हैं जो आदमी सुन करके जो है वो ताज्जुब करेगा कि भाई ये किस तरह की बातें कर रहे हैं। कुरान में जो जिक्र है हूरों का, इशारतन जिक्र है, और हदीसों में बहुत सारा जिक्र आया होगा, लेकिन उससे भी बढ़ करके लोग बयान करते हैं। कुछ ज़्यादा ही मतलब ऐसा बयान करते हैं इमोशनल बनाने के लिए, ड्रामेटाइज करने के लिए। तो ये दिक्कत है कि भाई हमारे लोगों को क्या बोलना चाहिए, क्या नहीं बोलना चाहिए, पब्लिक प्लेटफॉर्म पे क्या बोलना चाहिए, ये उनको पता नहीं है। कुछ भी बोले जा रहे हैं। आप अगर मौलवी हैं तो आपको ये राइट है, कुछ भी आप बोल सकते हैं। अगर गैर मौलवी हैं तो सीधे सवाल आएगा कि आप आलिम हैं, आपको किसने राइट दिया बोलने का। लेकिन अगर आप मौलवी हैं तो आप कुछ भी बोलिए। तो ये है असल प्रॉब्लम। ये जो मोहब्बत है मौलवी क्लास से, ये मुसलमानों को ले डूब रहा है। सवाल इनसे भी पूछा जाना चाहिए। सवाल चाहे ये कुछ भी खुराफात या कुछ भी कहानियाँ कुछ भी बयान करते हैं, इनसे सवाल नहीं पूछते। लोग डरते हैं सवाल पूछने से, बल्कि वो जो बोलते हैं एज इट इज वो मान लेते हैं। ये तो हमारी जहालत का एक तरह से सबूत है। अल्लाह ताला कुरान में सूरह फुरकान में कहते हैं कि हमारे जो इबादुर रहमान हैं वो बंदे जब हमारी आयतों को सुनते हैं तो अंधे और बहरे होकर के गिर नहीं पड़ते, बल्कि वो गौर फिक्र करते हैं। तो अल्लाह ताला अपने कुरान के बारे में ये नहीं कह रहा है कि बस जो मैं बोल रहा हूँ बस सुनो और यकीन कर लो। अल्लाह ताला कह रहे गौर फिक्र करो। लेकिन उम्मत को उस मुकाम पे पहुंचा दिया है, इतना डरा दिया है
کہ غور و فکر تو مطلب اس کو کرنا ہی نہیں ہے، سوال پوچھنا ہی نہیں ہے، جو بتایا جا رہا بس سن لو، عالم نے بتا دیا اور آنکھ بند کر کے سن لو، تو یہ کام چلے گا نہیں۔ آنے والے دنوں میں جو چیلنجز ہیں وہ امت کو جب تک آپ قرآن سے جوڑیں گے نہیں، قرآن جو ہے وہ حکمت ہے، قرآن میں رحمت ہے، قرآن میں وزڈم ہے، قرآنک دین جو ہے، دین جو اصل جو دین کا بیس ہے وہ قرآن ہے، تو قرآن کا دین غائب ہو گیا، اب مسلکی دین چل رہا، اور اپنے اپنے مسلک کے حساب سے اپنے اپنے جو پڑھا ہے بس اسی کے لائن میں بولنا ہے، اسے نہ ادھر جانا ہے نہ ادھر جانا ہے۔ تو دیکھیے لوگوں کو قرآن کی طرف ابھاریے، پھر قرآن کو سمجھنے کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اور پھر حدیثوں پہ جائیے، لیکن قرآن ضروری ہے، قرآن کی دین، قرآن کی فہم، قرآن کی انڈرسٹینڈنگ، اس کے بغیر آپ اسلام کو ڈیفینڈ نہیں کر پائیں گے۔ آنے والے دنوں میں آپ کے لیے بہت مشکل ہو جائے گی۔ اگر آپ ڈیفینڈ اسلام کو کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو قرآن پڑھنا ہی پڑے گا، قرآن سیکھنا ہی پڑے گا، قرآن سکھانا ہی پڑے گا، اس کے علاوہ کوئی اور آپشن نہیں ہے، ورنہ پھر یہ ایسی کہانیاں چلتے رہیں گے، رات بھر مجلس ہوتی رہے گی، جلسہ ہوتا رہے گا، کچھ بھی کوئی بھی بولتا رہے گا، لوگ سن رہا ہے، سو رہا ہے، کوئی مطلب نہیں ہے۔ ایک جلسہ کرنے کے ایک مولانا جو ہے رات میں جو جلسہ کرتے ہیں 30,000 40,000 50,000 لیتے ہیں، تو جو 40,000 50,000 مل رہا ہے ایک جلسہ کا، تو وہ مولانا اس بات کو انشور کرے گا کہ جتنے لوگ جلسہ میں آئے ہیں میں کچھ ایسی بات بتاؤں کہ لوگ خوش ہو جائے، تبھی تو دوبارہ بلائیں گے، ورنہ دوبارہ بلائے گا ہی نہیں، تو پھر تو میرا 40,000 50,000 بند ہو جائے گا۔ تو اللہ راضی ہو یہاں پہ وہ فیکٹر رہے گا ہی نہیں، وہ کہاں سے کہاں چل جائے گا اپنی بولنے میں، چاہ کے لوگوں کو خوش کرنا مقصد ہوگا، کیونکہ مقصد جو ہے پیسہ کمانا ہے، تو پیسہ کمانا ہے تو لوگوں کو خوش کرنا پڑے گا، اور لوگوں کو خوش کرنا ہے تو ایسی بات بولنا پڑے گا جو لوگوں کو ایموشنل کر دے، لوگوں کو جذباتی کر دے، چونکہ اگر ہارڈ فیکٹ بولیں گے تو بھاگ جائیں گے لوگ، اگلے بار تو بلائیں گے ہی نہیں۔ تو یہ رات کے جلسے بھی بند ہونے چاہیے، یہ رات کا جلسہ بھی بہت بڑا بگاڑ کا جڑ ہے کہ آپ پیسے کمانے کے لیے پھر تو وہاں اپنی علم تو آپ دکھائیں گے، اور علم دکھانے کے چکر میں پتہ نہیں کہاں کہاں بہہ جائیں گے۔ بات صرف قرآن سے ہونی چاہیے، اس کے سپورٹ میں سیرت اور حدیث آنی چاہیے، لیکن قرآن کا تو نمبر ہی نہیں آتا، بات تو کہیں اور سے شروع ہوتی ہے اور وہیں سے ختم ہو جاتی ہے، تو پھر ڈیفینڈ کرنا بہت مشکل ہو جائے گا۔ ابھی تو پٹ رہے لوگ اسٹوڈیو میں، بہت جلد لوگ باہر بھی جو ہے نا مولانا پیٹنا شروع ہو جائیں گے۔ میں یہ مذاق نہیں کر رہا ہوں، سب سے پہلے نمبر مولانا کا آئے گا، اس کے بعد ہی کسی کا آئے گا، یہ آپ دیکھتے جائیے، چونکہ ان کی ذمہ داری بہت بڑی تھی۔ اللہ نے علم اس لیے نہیں دیا تھا کہ ہم سے واہ واہی لوٹے اور پیسہ کمائیں، اللہ نے علم اس لیے دیا تھا کہ ہم اللہ کے پیغام کو ساری انسانیت تک پہنچائیں اور خیر خواہ امت بنے، ساری انسانیت کے لیے نفع بخش بنے، کنتم خیر امتن بنے، لوگوں کے لیے نفع بخش بنے۔ لیکن ہم نے وہ کام کیا نہیں، ہم تو حجرے میں بند ہو گئے، نماز پڑھایا پھر حجرے میں، مدرسے میں تعلیم دیا پھر حجرے میں، حجرے سے باہر نکل ہی نہیں رہے، دنیا پتہ ہی نہیں دنیا میں کیا ہو رہا ہے، چونکہ حجرے سے باہر اس لیے بھی نہیں نکلتے کہ کہیں کوئی سوال نہ کر دے، کہیں کوئی پوچھ نہ لے، تو پھر ہم جواب ہی نہیں دے پائیں گے، اس لائق ہی نہیں کہ جواب دے پائیں۔ اس لیے ینگ جنریشن خاص کر کے جو پروفیشنل ہیں، پڑھے لکھے لوگ ہیں، ان کو بھی آگے آنا پڑے گا اور ان کو یہ ریسپانسبلٹی لینا پڑے گا کہ بھائی آپ قرآن سیکھیں اور دین کا صحیح تصور دنیا کے سامنے پیش کریں۔ دین قرآن جو ہے وہ ایکچولی تصور دیتا ہے کہ تمہارا رب کون ہے مالک، اس کا ڈیفینیشن کیا ہے، کیسے تم اس کو پہچانو گے، زندگی کا مقصد کیا ہے، مرنے کے بعد کیا ہوگا، اور اگر رب ایک ہے تو اس کا قانون ایک ہوگا، دو نہیں ہو سکتا، اور رب ایک ہی ہے سارے کائنات کا، دو اگر ہوتے تو لوگوں کے ڈیزائن اور شکلیں الگ الگ ہوتے، دو الگ الگ کمپنی ایک طرح کا پروڈکٹ نہیں بناتی، تو جب مالک ایک ہے تو اس کا قانون بھی ایک ہوگا، اور اس کا گیان بھی ساری انسانیت کے لیے ایک ہوگا۔ تو یہ قرآن جو ہے یہ ساری انسانیت کے لیے، اور ہر انسان کو ایک بار قرآن پڑھنا چاہیے تاکہ اسے پتہ تو چلے کہ اس میں لکھا ہوا کیا ہے۔ وآخر الدعوانا الحمدللہ رب العالمین۔